वैसे अब लाहौर में इस वक्त कितने डॉन्स हैं؟ कोई डॉन नहीं है। आप बता दें कोई डॉन है तो मैं आपको शाम तक पकड़ के ला देता हूँ। कहते हैं लाहौर गैंग वॉर एक बार फिर सर उठा रहा है, सर ये फलाना बट तो फलाना बट तो फलाना जट तो आई मीन आप समझ आप रहे हैं मैं आप क्या आई मेरी डोंट वांट टू नेम एनीवन, लेकिन वो नहीं, कोई बात नहीं। मेरे से आप हर बात कहते हैं कि मैं खुली खुली बात करूं, तो आप भी नाम ले आई लें। मीन हमने देखा ना ये गोगी बट, तीफी बट और भलाज ग्रुप और फिर ये सब, मतलब ये तो एक ग्रुप है। सर जो उसके बंदा अलावा अपने घर से इस डर से नहीं निकल सकता कि उसको कोई मार ना दे, या उसने कोई ज़िंदगी में कोई अच्छे काम ही ना किए हों, वो उसकी क्या ज़िंदगी होगी। जो घर से नहीं निकल सकता, जिसके बच्चे पढ़ने के जैसे नहीं है कि वो स्कूल कॉलेज में जाके पढ़ लें, वो कौन से बट हैं या कौन से वो डॉन है भाई। और दूसरी बात ये कि लाहौर में गैंग वॉर और वो वाली चीज़ें सबसे पहले आते साथ दो तीन चीज़ों के ऊपर मैंने अपनी प्रायोरिटी लिस्ट के मुताबिक अपने SHO से स्टार्ट करते हुए, अपनी फोर्स से स्टार्ट करते हुए बताया था। बदमाशी का कल्चर नहीं चलेगा, कब्ज़े का कल्चर नहीं चलेगा, कोई कब्ज़ा नहीं होगा। और कब्ज़ों के साथ वो एक चीज़ अटैच थी ना कहीं पुलिस की बीच में कोई इन्वॉल्वमेंट आती है। अल्हम्दुलिल्लाह तो पिछले जो अप्रैल से लेके 2024 के एंड तक 200 कब्ज़े वापस किए हैं लोगों को। इसी तरह अब हमारे पास वो शिकायतें नहीं आती। कोई ऑर्गेनाइज कब्जा ग्रुप इस तरह से काम नहीं कर रहा कि जी हम एक तो जाके पुलिस कब्जा पैरेलल करें। ये कह रही ना, साथ ही कब्जे छुड़वाने वाले लोग भी हैं जो सर्विसेज देते हैं, पैसे लेते हैं और वीडियोस बनाते हैं। सर तो ये तो लोगों का कसूर है सर ना। सोशल मीडिया पे वीडियोस बनाते हैं, इतने पैसे फलाना केस छुड़वाने के, इतने पैसे, ज़मीन का उन्होंने वॉल्यूम रखा हुआ है कि इतने पैसों तक का मामला कोई है तो बात इतने नहीं। पैसे। और फिर लोग हमारे पास ये भी शिकायत लेके आते हैं जी हम लुटे गए, वो कोई ऐसी वीडियो थी, उन्होंने ये सब्ज बाग दिखाए, हमने पैसे दे दिए, वो पैसे भी गए, काम भी नहीं हुआ, अब पैसे भी ले दें। तब भी फिर मैं याद आता हूँ, फिर मेरे पास आके ये कहते हैं। तो सोशल मीडिया की हर चीज़ देखें, मैं सोशल मीडिया को ना बड़ा हाई रेट करता हूँ। ये वो पावर है जिसको आप इस्तेमाल पॉजिटिवली कर लें तो इससे अच्छी कोई चीज़ नहीं। लेकिन इसके ऊपर अभी हम जिस टाइम में गुजर रहे हैं, मैं ज़ाहिर है पुराना आदमी हूँ, मैंने वो अखबारों की हेडलाइंस वाला, उसकी वजह से जो चीज़ें होती थी वो भी देखा। फिर मैंने टीवी का वो जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का बूम आया, चैनल्स नए आए, ब्रेकिंग न्यूज़ और टिकर्स वाली चीज़ें देखी, वो भी देखी। फिर उनको आहिस्ता आहिस्ता फेड अवे होते हुए अब ये सोशल मीडिया का बूम ट्रांजिशन हम इफेक्ट। देख रहे हैं। वो सारी चीज़ें रेगुलेट हो गई विद टाइम। अखबार ध्यान रखेगा कि मेरी तरफ से फैक्ट्स गलत ना जाएं, एक्यूरेट चीज़ें हों। मेरी ऑथेंटिसिटी और नाम तब बनेगा जब मेरी खबर की ऑथेंटिसिटी पे कोई शक नहीं कर सकेगा। वो नाम हैं बड़े जिन्होंने इस पे तवज्जो दी, वो बड़े अखबार हैं, वो चल रहे हैं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे आपके टीवी चैनल 10 दफ़ा पहले कंफर्म करते हैं चीज़ कि ये हम फैक्ट देने लगे हैं, ठीक। गलत हुई ठीक। तो जो रिपोर्ट कर रहा है उसके लिए भी ख़राबी है, जी। चैनल की बदनामी, और चैनल को सू कर देंगे लोग। ट्रू। ठीक है। सोशल मीडिया पे क्योंकि नया कॉन्सेप्ट शुतर है, बेमहार। ग्रेजुअली आ रहा है, शुतर बेमहार नहीं, लेकिन अभी मैं समझता हूँ कि बहुत सारा रेगुलेटरी फ्रेमवर्क अभी Evolving। मिसिंग है। ठीक। और वो उम्मीद है आहिस्ता आहिस्ता जिस हो तरह जाएगा। हम सब जिस तरीके से काम करते जा रहे हैं, तो वो गवर्नमेंट को फोर्स कर रहे हैं लोग के जल्दी जल्दी रेगुलेट कर दें इसको, पेका तो आ वो गया हो ना, जाएगा, वो हो जाएगा। पेका आ गया ना, फिर गिरफ्तारियों का डर भी है, फिर पेका एक्ट के तहत कार्रवाई भी होती है, तो आहिस्ता आहिस्ता रेगुलेटरी फ्रेमवर्क में आ रहा है वो। ये चीज़ें जिस वक्त ठीक होंगी, लंदन में जब यूके में राइट्स हुए थे, जी। उन राइट्स के बाद 10 दिनों के अंदर सारा कुछ मुकम्मल हो गया। 10 दिन बाद सज़ा हो गई थी उस ठीक। औरत को। ठीक है, ठीक। अभी भी शायद अंदर होगी ठीक। वो। अच्छा फैज़ साहब, एक इशू ख़वातीन का है, हरासा हो रही होती हैं कॉलेजेस के अंदर, यूनिवर्सिटी, इवन घरों के अंदर डोमेस्टिक वायलेंस भी है। वो ख़वातीन जो है अपने मुकदमे का इंदराज नहीं करा सकती, वो डरती है बेचारी थाने में जाने से। पहले मुहर्रर होगा, पहले तो फिर उससे गुजरना है आपने, और फिर आगे, और फिर SHO तक तो बात बाद में आएगी ना, तो वो क्या करें बेचारी? सबसे पहले तो एक आपका विज़िट सबसे पहले बनता है हमारे पास, एक दिन के लिए हमारे साथ दिन गुजारें ज़रूर। सर। ठीक है, आपको वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन दिखाया जाए, आपको वर्चुअल चाइल्ड सेफ्टी वाला सेंटर दिखाया जाए, आपको सेफ सिटी दिखाया जाए, आपको ऑपरेशंस क्या काम करेंगे हमारी पूरी आजकल टीम वो का एक दिखाया विजिट होगा सर, आप वी आप वुड लव टू ज़रूर डू रख दैट लें। सर। क्योंकि ये बहुत सारी चीज़ें जो आप बात कर रहे हैं, एंड राइटली सो, जो ये हमारे शहरियों को नहीं पता, ये ठीक। हमारे लोगों को नहीं पता। हज़ारों की तादाद, अब तो लाखों हो गए ना। 60,000 पहले 30 दिनों के अंदर 60,000 लोगों ने, ख़वातीन ने उस हमारे वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन के नंबर पे कॉल की थी। ठीक है, ये ठीक। जब बना, जब आपने ख़वातीन को कहा कि नहीं बीबी आप परेशान ना हो कि मैंने थाने जाना है, पूरा मर्द होंगे थाने में और मेरी बात कौन सुनेगा, मैं कैसे बात करूं, आपको बिल्कुल नहीं जाना। 15 पे आपने ये वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन से कनेक्ट जैसे ही आपने होना है, तो फौरी तौर पे आपका राब्ता खातून
افسر سے ہوگا وہ آپ کی کوآرڈینیشن کرائے گی ساری. جہاں آپ کو جانا پڑا وہاں پہ آپ کے لیے خاتون وی ایس او ہوگی, آپ کا سارا معاملہ سننے والے لوگ خاتون کی موجودگی میں آپ سے سوال ہوں گے. یہ ساری چیزیں جب لوگوں کو بتائیں, ابھی ہماری بہت ساری خواتین کو پتہ نہیں. جی ویمن سیفٹی ایپ ہے, ٹھیک ہے, ہم لوگوں کے پاس گئے, ہم یونیورسٹیز میں گئے, ایک بچی نے مجھے ایک بات کی اور مجھے بڑا افسوس ہوا اس پہ, جب اس نے کہا نا کہ سر آپ تو مرد ہیں, ہال ہے نا, اسٹوڈنٹس ہیں, ایک طرف بہت ساری خواتین بچیاں بیٹھی ہیں ہماری, جی ایک طرف لڑکے بیٹھے ہیں سارے. اس نے کہا کہ سر آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ میں ایک خاتون ہوتے ہوئے, ایک لڑکی ہوتے ہوئے جس کرب سے گزرتی ہوں, جب میں نے اپنی یونیورسٹی سے گھر جانا ہے, یہاں سے نکل کے میٹرو سے نکل کے کہیں اپنے گھر کے پاس, وہاں سے نکل کے پیدل واک کر کے گھر, اس سارے ٹائم کے دوران جتنی نظریں, جتنی آوازیں, جتنے اشارے, یہ ساری میں دیکھتی ہوں, یہ ایک عورت جان سکتی ہے, آپ لڑکے تو امیجن ہی نہیں کر سکتے اس بات کا. ٹھیک ہے, یہ ایک یہ وہ چیز ہے جس کے اوپر ہم نے اویئر کرنا ہے, ہم نے اپنی یوتھ کو سمجھانا ہے. ایک اور پرابلم بھی تو ہے نا سر, وہ سوشل میڈیا کے اوپر پرٹیکولرلی وہ تصاویر آ جاتی ہیں یا وہ ڈیپ فیک اور اے آئی کا سہارا لے کے اس کی بدنامی کی جا رہی ہوتی ہے, تو پھر وہ جاتی ہے تھانے میں اور تھانے والے کہتے ہیں بی یہ فارم نہیں ہے, تم ایف آئی اے میں جاؤ. پھر کیا کرے وہ, پھر اس کو سمجھ نہیں آتی, ایف آئی اے کے پاس بیک لاگ ہی اتنا زیادہ ہے. کیا ڈسپینسیشن آف جسٹس وہاں پہ, مطلب آئی مین اس کی سنوائی پولیس کے فارم تک, اس تھانے تک نہیں ہو سکتی, اس کو ایف آئی اے پہ ہی جانا ہے؟ سر بالکل ہو رہی ہے. ایف آئی اے میں جہاں پہ دیکھیں کچھ چیزوں کی ایکسیس میرے پاس ہے, کچھ چیزوں کی نہیں ہے. کچھ چیزیں ایف آئی اے کا ایک بہتر لائزون ہے تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے, ٹھیک ہے. فیس بک پہ کسی نے کو پوسٹ کی, اس کے پیچھے کون تھا, کس آئی پی سے یوز ہوئی, یہ ایف آئی اے کو 1 منٹ میں پتہ لگے گا, یہ مجھے نہیں پتہ لگا. میں نے بھی تھرو ایف آئی اے منگوانے, ٹھیک ہے. تو کیسز میں ہم ایف آئی اے کی مدد لیتے ہیں, ایک فیڈرل ادارہ ہے, لیکن جیسے آپ نے کہا ان کا ورک لوڈ اتنا زیادہ ہے اور سائبر کی چیزیں اتنی زیادہ آج کل ہو چکی ہیں. ہم جہاں خاتون ہراسمنٹ کا شکار ہو ہم بالکل مدد کرتے ہیں, ہماری پرائورٹی ہوتی ہے. چیف منسٹر کی ریڈ لائن ہے, ہم کہتے ہیں کہ آؤٹ آف وے بھی اگر جہاں پہ آپ کو پتہ لگ جائے, سمجھ آ جائے کہ یہ وکٹم ہے, وہ ایگریسر ہے, تو وہاں پہ اس کے ساتھ چلنا چاہیے. پولیس چلتی ہے بالکل, ہم اس کے اوپر کام بھی کرتے ہیں, لیکن جہاں پہ ہم پھنسیں گے, جہاں پہ ہمارا کوئی قانونی ایسی وہ باؤنڈری لائنز آ جائیں گی, وہاں ہم اس میں بھی مدد کرتے ہیں ان کی. میں ہمارے آفیسرز ایف آئی اے والوں کے ساتھ رابطہ بھی کروا دیتے ہیں, ان کی مدد بھی لیتے ہیں, ان کو آگے ڈائریکٹ بھی کر دیتے ہیں. یہ سارے کام ہم کریں. بٹ دا پوائنٹ از کہ خواتین کے کیا کیا کام کیسے کیسے ہو سکتے ہیں, یہ ان کو اویئر کرنے کی ضرورت ہے. کہ آپ یو آر جسٹ 1 کال اوے, خاتون افسر آپ کے گھر آ جائے گی. دیکھیں میں اس چیز کو سمجھتا ہوں, ایک بچی اگر اپنے والد کو یا بھائی کو یہ بتا دے کہ مجھے کالج کے رستے میں ہراسمنٹ ہو رہی ہے, پہلا رسپانس کیا ہوگا, وہ کہے گا اس کو اسکول سے اٹھا لو, اس کو گھر بٹھا لو, باہر بھیجنے کی ضرورت. اس کی تعلیم گئی, وہ اس ساری چیز کو کیوں برداشت کر رہی ہے, گھر سے سپورٹ نہیں ہے, فیملی سے سپورٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے. اس کے لیے یہ سپورٹ آپ کو ورچوئل ویمن پولیس اسٹیشن دے رہا ہے, ورچوئل ہماری جو پولیس ویمن سیفٹی ایپ ہے وہ دے رہی ہے. یہ ہم نے بتانا ہے آہستہ آہستہ, یہ میسج تھرو میڈیا, سوشل میڈیا اور مختلف پلیٹ فارم سے لوگوں کو دینا ہے. الحمدللہ لاہور میں تو ظاہر ہے یہ اور طرح کا شہر ہے, کیپٹل سٹی ہے, یہاں پہ بہت زیادہ اسمارٹ فون یوزرز کی تعداد بہت بڑی ہے, یہاں پہ بہت فائدہ ہو سکتا ہے اس. نہیں, آپ نے چیف منسٹر صاحبہ کا نام لیا نا, تو میڈم چیف منسٹر کے پولیس یونیفارم پہننے سے کوئی تبدیلی نہیں آئی؟ بہت زیادہ آئی ہے. میڈم نے امپاور کی ہے. دیکھیں اس صوبے کے اندر چیف منسٹر آپ کی خاتون ہے, آپ کی چیف جسٹس خاتون ہے, آپ وہ ویمن امپاورمنٹ کی بات جو وہ کر رہے ہیں, جس ایک خاتون چیف جسٹس جس نے اینٹی ریپ لا کے پیچھے ڈرائیونگ فورس جو تھی لکھنے والی, بنانے والی, وہ ایک چیف جسٹس ہیں, ٹھیک ہے, لیڈی ہیں. ان سے زیادہ کون کنسرن ہوگا؟ اس چیف منسٹر سے زیادہ خواتین کے لیے کون کنسرنڈ ہوگا؟ اتنا خواتین ہماری پولیس آفیسرز نے, ہماری جونیئرز بھی تھیں, ہماری بیچ میٹس بھی تھیں جو خواتین, دے فیلٹ امپاورڈ کہ چیف منسٹر نے آج یہ وردی پہن کے ہمیں بینگ خاتون پولیس افسر, ہمیں ایسے لگ رہا ہے ہماری اسٹرینتھ بڑھ گئی ہے. سر کسی وقت آپ چاہتے ہوں کہ یار یہ مس مینجمنٹ تو ہے, پور پرفارمنس بھی ہے, بیڈ گورننس کے ایشوز بھی ہیں, میں پولیس کی حد تک بات کر رہا ہوں, لیکن فیصل کامران صاحب اپنے یونیفارم کی وجہ سے کہتے ہوں کہ یار میں سینئرس کے ساتھ کیا بات کروں گا, آئی جی صاحب ہو گئے, وہ یونیفارم کہیں آپ کی آڑے آ جاتی ہو, اس میں کبھی آپ کو ایسا محسوس ہوا؟ اس کمانڈ کے ساتھ میرے سب سے پہلے
تو رپورٹنگ آفسر ہیں جو بلال صدیق کمیانہ صاحب ہیں، پھر آئی جی صاحب ہیں، آئی جی پنجاب ہیں. ان دونوں آفسرس کے ساتھ جو میرا ایکسپیرینس رہا نا، ہم ایک تو دونوں بڑے ریسیپٹیو ہیں. آپ کوئی بات، کوئی کام، کوئی ایشو رات کو 4:30 بجے بھی اگر کوئی چیز ہے جو آپ نے سی سی پی او صاحب کے نوٹس میں لانی ہے، ہیل رسپونڈ ٹو دیٹ. میری دن میں 30 سے 40 یا مے بی مور ٹائمز ان سے بات ہوتی ہے. تو ہر ایک میسج کو اکنالج کرنا، ہر ایک کال کا جواب دینا، ہر ایک ایشو پہ ہم گائیڈنس لیتے ہیں نا سینئر آفسر. تو دونوں آفسرز بڑے ریسیپٹیو ہیں. ہاں، وی ڈسکس اباؤٹ ایشوز. ہم بتاتے ہیں کہ یہ چیز ہے، یہ دیکھیں، یہ 25-30 ہزار کی جو فورس ہے لاہور پولیس، یہ کتنے لوگوں کو سنبھال رہی ہے؟ 2.25 کروڑ لوگوں کو تو سنبھال رہی ہے نا. ٹھیک. تو اس کے اندر ایشوز بھی ہوں گے، فنڈز کی کمی بھی کہیں پہ ہوگی، کہیں آپ کے پاس ریسورسز کی کمی ہوگی، کہیں ہیومن ریسورس کی کمی ہوگی. ہم یہ ساری چیزیں آپس میں بیٹھ کے ڈسکس کرتے ہیں. دا بیسٹ تھنگ اباؤٹ آئی جی صاحب از ہی از ویری ریسیپٹیو ٹو نیو آئیڈیاز. یہ جو پنجاب پولیس میں ایک ڈراسٹک چینج آیا ساری چیزوں پہ، یہ وہ آئیڈیاز تھے جو آئی جی صاحب نے اپنی ہی فورس کو، ان کو وہ ایک طرح سے انہوں نے کہا کہ اس کام کو کیسے کریں. مختلف لوگوں نے اس میں کنٹریبیوٹ کیا. آئی جی صاحب پک دا بیسٹ تھنگز اور وہ امپلیمنٹ کر دیں. وہ بڑے ریسیپٹیو ہیں، بات سنتے ہیں، سمجھتے ہیں اور کر دیتے